بڑا مزہ آ رہا ہے اس وقت نور کا ذکر نور والوں میں نور والے نور والے نور والے سبحان اللہ آہا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اول ما خلق اللہ نوری سب سے پہلے اللہ نے میرا نور تخلیق فرمایا اول ما خلق اللہ نوری وکل الخلق من نور یہ کائنات تمام کی تمام نور ہے اور انہی کے نور کا صدقہ ہے نور جی حضرت اجازت نور نور ہزار بار بشویم دہن اصل میں بات یہ ہے کہ مجھے لوگوں نے امریکہ کا کینیڈا کا آسٹریلیا کا قوال سمجھ لیا ہے بھائی میں ان خانقاہوں کا قوال میں ان چوکٹوں کا قوال ہوں ان چوکٹوں کی برکت سے میں پتہ نہیں کہاں کہاں اڑتا پھرتا ہوں مگر چین ملتا ہے تو ساقی کرے میں خانے میں چین ملتا ہے تو ساقی تیرے میخانے میں بلغ الغلاب کمال ہزار بار بے شویم ہزار بار بے شویم دہن
جے مشک و گلاب اگر میں ہزار بار بھی اپنے منہ کو مشک اور گلاب سے دھو لوں حضرت سعدی فرماتے ہیں ہزار بار بے شویم دہن جے مشک و گلاب ہنوز ناؤں میں تو گفتن کلام بے عدد پھر بھی ان کا نام نامی لینا بڑے دل گردوں کا کام ہے وہ چلیے نام اشارہ کرتا ہوں بلغ الاولا بکمال ہی ایک ہی ذات ہے بلغ الاولا بکمال ہی کشفت تجا بجمال ہی حسنت جمیع خصال ہی تو کہیے صلو علیہ وآلہ تو محمد چونکہ ساری زندگی بھی اگر ان کے اوصاف بیان کرتے رہے تو بھی ان کے نام کا معاملہ نہیں آتا محمد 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 یہاں سے لے کے سدرۃ المنتہی تک محمد سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد ثم دنا فتدلا محمد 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 میں کہتا رہا محمد ہاں صاحب بلاتا فرمائیے محمد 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 اول بھی نور اور آخر بھی نور محمد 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 میں کہتا رہا تو کیا ہوا نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی یا محمد محمد میں کہتا رہا نور کے موتیوں کی محمد
محفل ہے یہ خانقاہ کی محفل ہے سجادہ نشین صاحب تشریف فرما ہے تو مجھے اجازت ہے کہ خانقاہ میں خانقاہ کا کلام ضرور بولوں خالق نے اپنے نور کا جلوہ دکھا دیا خالق نے اپنے نور کا جلوہ دکھا دیا سب نور کو ملا کے نہیں اپنا نور بھی شامل کر دیا یا محمد یا محمد یا محمد یا محمد یا ہاں ہاں پربھی کرو نا سلام و سلام دے ہاں ہاں پربھی کرو نا سلام و سلام دے ہاں ہاں پربھی کرو نا سلام و سلام دے او وہ خوبیاں سرور عالم کی ذات میں محمد کا مطلب ہے جس کی زیادہ سے زیادہ تعریف کی جائے تو محمد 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 میں کہتا رہا تو کیا ہوا نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی پھر آیتوں سے محمد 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 مح
لقد جاءكم رسول من أنفسكم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ياسين والقرآن الحكيم آية سے ملاتا رہا آیتیں پھر جو دیکھا بنا بے نبی بن گئے ہاں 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 کبھی کرو نہ سلام و سلام دے نور محمدی سے
اور اس میں آپ اسے کسی کو بھی شک نہیں اللہ کی لکھی ہوئی نا شمس الدہا شمس الدہا محمد بدر الدجا محمد نور الہدا محمد کہف الورا محمد دان خدا محمد نام خدا محمد ہے جلوالا محمد جلوالما محمد شمس الدہا محمد بدر الدجا محمد نور الہدا محمد نور الہدا کہف الورا مصباح السلام اس طرح آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی آیتوں کی سرکار آج میرے سرکار کا مولود شریف ہے تحفتاً ایک چیز آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں تحفتاً شاید کبھی نہیں سنی ہوگی سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی سہیلیوں کا درمیان بیٹھی ہیں ذرا منظر ملاحظہ فرمائیے سیدہ وہ چارپائی پر اوپر بیٹھی ہیں سہیلیوں نے ان کو گھیرا کیا ہوا ہے چاروں طرف اور ساری سہیلیاں ایک ایک کر کے اپنے محبوبوں کا ذکر کر رہی ہیں ایک ایک کر کے اپنے محبوبوں کا ذکر کر رہی ہیں اپنے ملنے کا ذکر کر رہی ہیں اپنے باتوں کا ذکر کر رہی ہیں اپنے محبوب کے اوصاف بیان کر رہی ہیں اور سیدہ مسکرا رہی ہیں محمد کا مطلب ہے جس کی زیادہ سے زیادہ تعریف کی جائے تو محمد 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 میں کہتا رہا تو کیا ہوا نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی پھر آیتوں سے I'm
جسم نور و جان نور جسم نور و جسم نور و جان نور فکر نور و فکر نور عرفان نور فکر نور و فکر نور عرفان نور عین نور و کان نور و کل نور عین نور و کان نور و کل نور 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 چاہے کہ آمد محمد کرد نور لقد جاءكم رسول من أنفسكم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ياسين والقرآن الحكيم آية سے ملا دا رہا آیتیں پھر جو دیکھا تو نا بے نبی بن گئے ہاں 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 کبھی کرو نہ سلام و سلام بے تو ہاں پڑھ لیا
والليل اذا سجى کبھی والقمر کہہ دیا اور کبھی کہا شمس الضحى محمد شمس الضحى محمد شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كهف الورى شان خدا شان خدا نام خدا نام خدا نور محمدی سے किसी को भी शक नहीं हो अल्लाह की लिखी हुई ना शम्सुद्दोहा मोहम्मद शम्सुद्दोहा मोहम्मद बदरुद्दुजा मोहम्मद नूरुल हुदा मोहम्मद कहफिल वरा मोहम्मद दाने खुदा मोहम्मद नामे खुदा मोहम्मद है जलवाला मोहम्मद जलवालुमा मोहम्मद शम्सुद्दोहा मोहम्मद آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی آیتوں کی سرکار آج میرے سرکار کا مولود شریف ہے تحفتاً ایک چیز آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں تحفتاً شاید کبھی نہیں سنی ہوگی سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی سہیلیوں کا درمیان بیٹھی ذرا منظر ملاحظہ فرمائیے سیدہ وہ چارپائی پر اوپر بیٹھی ہیں سہیلیوں نے ان کو گھیرا کیا ہوا ہے چاروں طرف اور ساری سہیلیاں ایک ایک کر کے اپنے محبوبوں کا ذکر کر رہی ہیں ایک ایک کر کے اپنے محبوبوں کا ذکر کر رہی ہیں اپنے ملنے کا ذکر کر رہی ہیں اپنے باتوں کا ذکر کر رہی ہیں اپنے محبوب کے اوصاف بیان کر رہی ہیں اور سیدہ مسکرا رہی ہیں وہ جو ایک ہوتی ہے نا مونچڑی سہیلی جس کو ذرا بے تکلف ہوتی ہے تو اس نے سیدہ سے کہا کہ یا ام المومنین ہم نے تو اپنے تمام راز آپ کے سامنے کھول دیے ہم نے اپنے محبوبوں کا ذکر آپ کے سامنے کر دیا ذرا بتائیے تو صحیح آپ کا محبوب کیسا ہے تو سیدہ مسکراتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اچھا تو تم میرے محبوب کے بارے میں سننا چاہتی ہو جی تو لو سنو وہ چار مسئلے پیش کر رہا ہوں جو کسی کو یاد نہیں ہے فلو سمعوا في مصر اوصاف خطه اگر مصر والے میرے محبوب کے اوصاف حمیدہ کو سن لیں فلو سمعوا في مصر اللہ اوصاف خطه یہ فرماتی ہیں لما بذلوا بذلوا کہتے ہیں بیانے کو پلٹانے جیسے بیانہ پلٹا لیتے ہیں نا لما بذلوا ليوسف من نقدي یوسف کو خریدنے کے لیے جو رقم بیانے کے طور پہ دی تھی میرے محبوب کا صرف سن کر وہ اپنا بیانہ لوٹا لے لما بذلوا ليوسف لما بذلوا ليوسف من نقدي پھر فرماتی ہیں لوامات زلیخا لوامات کہتے ہیں سہیلی کو سہیلیوں کی جمع
لوامات یعنی سہیلیاں لوامات زلیخہ زلیخہ کی سہیلیاں لوامات زلیخہ لو رأينا حبيبي لوامات زلیخہ سیدہ کے شعریں لوامات زلیخہ لو رأينا حبيبي اگر زلیخہ کی سہیلیاں میرے محبوب کی ایک جھلک دیکھ لیتی فاسرنا بالقطع القلوب یوسف کو دیکھ کر تو صرف انگوٹھے کاٹے تھے فاسرنا بالقطع القلوب على ایدیہ اپنے ہاتھوں سے اپنے دلوں میں خنجر بھوک لیتی ہے جب کیا تذکرہ حسن سرکار کا جب کیا تذکرہ حسن سرکار کا سب سے زیادہ تعریف کیے جانے والا بنا کے
قلم توڑ دیتا محمد بنا کے قلم توڑ دیتا او حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا او محمد بنا کے قلم توڑ دیتا محمد بنا کے قلم توڑ دیتا راز کی بات آپ کے سامنے تو مجھے کہنا نہیں چاہیے ایک راز کی بات جب کسی بھی چیز کی تعریف میں کھانا ہو پینا ہو تفریح ہو منظر ہو کپڑے ہو گھر ہو بار ہو جب تعریف میں الفاظ ختم ہو جاتے ہیں ایک مقام ایسا آتا ہے کہ جب الفاظ ساتھ نہیں دیتے اس وقت بھی ایک جملہ بچ جاتا ہے تمام تعریف کرنے کے بعد بھی ایک جملہ وہ کیا ہے وہ کیا ہے سبحان اللہ